उजाले पे अंधेरा छा जाता है, तो उस वक़्त आप अकेली जगह पे जैसे बैठे हों चाहे बैठी हों, छत शाम के टाइम रिसेस होती है, छुट्टी होती है, जैसे फ़रिश्तों का सिस्टम जो है रूह। और उसने कहा अम्मी जैसे कि अपनी ज़ुबान में कहते हैं कि मुझे पिशी करनी है। मैंने कहीं इधर-उधर अल्लाह लोग पूछ, पूछ, पूछ कि ए जो मखलूक हो अल्लाह की हट जाओ पानी। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सादिया सुहेल, आपकी दोस्त, लेकिन थकी हुई, आधी सोई सोई हुई। माज़रत मेरी अब्बासियों को, मेरे ऊँगों को इग्नोर कीजिएगा। थकावट से आज मैं बहुत टायरिंग डे था, तो इसलिए ये भी चलता है साथ साथ। क्या करें, नौकरी नौकरी की नखरा की मज़दूर लोग हैं, मज़दूरी करते हैं। अच्छा जी, आपा आपसे आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए बहुत सारी हम बातें सुनते हैं कि शाम के वक्त बाल खोल के या दोपहर के वक्त लड़कियों को बाल खोल के नंगे सर बाहर नहीं जाना चाहिए, दरख्तों के नीचे से नहीं गुज़रना चाहिए, जिन्नात का कब हो जाता है, आशिक हो जाते हैं या कब्ज़ा कर लेते हैं, और ऐसी बहुत सी बातें हम सुनते हैं। क्या आया इन बातों में कितनी हकीकत है? और अगर अल्लाह ना करे ऐसा हो जाए तो उसका सद्देबाप क्या करना चाहिए? और इस तरह का अगर कोई वाक़या भी याद हो तो ज़रूर शेयर कर लें हमारी ऑडियंस से, क्योंकि ये बहुत होता है, हम भी अपने बुज़ुर्गों से भी सुनते आए हैं और देखा भी है कि इस तरह के मामलात होते हैं। लेकिन आपकी गाइडलाइन जो है वो बहुत अच्छे से इस मसले को हमें, आप मुझे पता है बता भी देंगी, समझा भी देंगी और इसका हल भी बताएंगी। तो आपसे दरख्वास्त ये है कि हमारे लोगों को आप इसका ज़रूर वजूहात, होता है नहीं होता, और अगर होता है तो इसका हल क्या है। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। जी सादिया, वाक़ई इसका बड़ा असर होता है, और ये आजकल की नहीं, शुरू की बात है कि हमारे बचपन में भी हमारी माएँ कहती थीं बेटा, ख़ास तौर पे जब उजाले पे अंधेरा छा जाता है, तो उस वक़्त आप अकेली जगह पे जैसे बैठे हों चाहे बैठी हों, छत पे ना जाएँ, दरख्त के नीचे से ना गुज़रें, और महफूज़ हो के अल्लाह के ज़िक्र में लग जाएँ। उसकी वजह ये है कि जब बच्चे जिस टाइम को अ, मैंने देखा है कि हमारे बुज़ुर्ग कहते थे कि जिन्नात उनको छुट्टी मिल जाती है, और रूहों को भी तकरीबन मग़रिब के करीब छुट्टी मिल जाती है। तो आप रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी फूफी हज़रत सफ़िया ने कहा कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि आप ये बताएं कि मेरे बच्चे अक्सर बीमार हो जाते हैं, और उसके लिए आप कुछ पढ़ने को बताएं। आप रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फूफी, आप ना शाम के टाइम घर के दरवाज़े बंद करके और कमरे में चिराग जला दिया करें, क्योंकि जिन्नात जो हैं उनको शाम के टाइम रिसेस होती है, छुट्टी होती है, जैसे फ़रिश्तों का सिस्टम जो है रूहों का शुरू हो जाता है और जिन्नात का। तो आप ना दरवाज़े बंद कर दिया करें, कमरों में चिराग जला दिया करें, और घर में कोई ऐसा जानवर रखें जिससे वो जिन्नात गुज़रते हुए अपना मस्कन बना लेते हैं, या कुछ देर रहना ठहरना होता है, तो उसके लिए आप घर में बरकत रखें। और आपने फिर पूछा तो आपने कहा घर में बरकत रखें, यानी कि घर में बकरी रखें, क्योंकि जिन्नात उनके बालों से, उनके सींगों से खेलते हैं और वहीं उन पे रुक जाते हैं, और बकरी रखें। और हमारे बुज़ुर्ग कहते थे कि बेटा, बेटियां ख़ास तौर पे ऐसे वीरान जगह पे, जैसे छत सुबह शाम के टाइम खाली होती है या कहीं से गुज़रते हुए, बच्चियाँ बाहर ना निकलें।
تو واقعی یہ تجربہ میرے ساتھ ایسے ہوا کہ ایک مرتبہ ملتان سے لاہور آئے، باغ جناح میں میرے ساتھ چھوٹا بیٹا تھا میرا، اس کی عمر تقریباً 4 سال ہوگی، اور اس نے کہا امی جیسے کہ اپنی زبان میں کہتے ہیں کہ مجھے پشی کرنی ہے۔ میں نے کہیں ادھر ادھر دیکھا، مجھے واش روم نظر نہ آیا، تو میں نے ایک کونے میں جا کے بچے کو کہا کہ بیٹا آپ یہاں یورین پاس کر لیں، اور ساتھ میں ٹیشو پیپر دیے کہ اس سے صاف کر لیں۔ پھر میں نے اس کے ہاتھ دھلوا دیے، تو کیا دیکھتی ہوں کہ ایک شاپر ہے وہاں پڑا تھا، اور وہ شاپر ایسے چلتا جا رہا ہے جیسے کوئی بچہ چلتا جا رہا ہو۔ تو مجھے بڑی پریشانی ہوئی۔ اس کے بعد بچہ گھر آیا تو اس سے ٹمپریچر ہو گیا، اور اس کو اچھے خاصے عجیب سے پھوڑے نکل آئے۔ پھر میں نے دم کیا تو مجھے لگا کہ وہاں جنات کے بچے تھے، جس کی وجہ سے اس بچے پہ اثر ہو گیا۔ اور آئندہ پھر میں نے کوشش کی کہ آئندہ ایسے کبھی بھی نہ ہو۔ ہماری مائیں کہتی تھیں، پہلے وقتوں میں نا سیویاں بنتی تھیں، وہ مشین میں سخت سا آٹا ڈال کے چلاتے تھے، اور اس میں سے سیویاں نکلتی تھیں سردیوں میں، اس کو نا خاص طور پہ یہ سوغات ہوتی تھی۔ تو میرے ابو سرجن تھے، اور بڑی سیویاں لوگ تحفتاً لا کے دیتے تھے۔ تو اکثر جو ہے ہماری مائیں سردیوں میں اسے بوائل کر کے، اب وہ اس کا پانی چھانا جاتا تھا، تو امی کہتی تھی بیٹا اس پانی کو، اس وقت سینک یا ڈرین اتنے زیادہ نہیں ہوتے تھے، تو ایسے نہ ڈال دینا، پہلے کہنا کہ اللہ لوگ پوش پوش پوش، کہ اے جو مخلوق ہو اللہ کی ہٹ جاؤ، پانی ہم ڈال رہے ہیں۔ اس کے بعد وہ پانی گرم گرایا جاتا تھا۔ تو یہ چیزیں واقعی ایسے ہوتی تھیں، ہر بات کا خیال رکھا جاتا تھا۔ اب بھی اللہ کرے کہ خیال رکھا کریں، اور خاص طور پہ بچیوں کا، کہ وہ سر سے دوپٹہ اتار کے باہر نہ نکلیں، چاہے دھوپ میں ہو، چاہے شام کے ٹائم درختوں کے نیچے سے گزرنا ہو، چاہے چھت پر سے کپڑے اتارنے ہوں، تو دوپٹہ پہن کے نا وہ رکھیں، کیونکہ یہ بلیات عاشق ہو جاتی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ بچیوں نے، کیونکہ اکثر باوضو جو بچیاں ہوتی ہیں ان پہ اثر نہیں ہوتا، جو بچیاں بے وضو ہوں ان پہ اثر ہوتا ہے، اور اللہ اس بلا سے بچائے اور محفوظ رکھے۔ تو اس چھوٹی چھوٹی باتوں کا خیال رکھا کریں، اور اللہ محفوظ رکھے، کیونکہ رات کو سوتے وقت خاص طور پہ اپنے بچوں کو کہیں الحمد شریف، کل شریف، آیت الکرسی اپنے اوپر پھونک لیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ بچے بچے رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے ان مخلوقوں سے بھی جو ہمیں تنگ کریں، اور اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کے صدقے ہر نظر بد سے، انسانی ہو چاہے حیوانی ہو، چاہے جناتی ہو چاہے شیطانی ہو، محفوظ رکھے ہر شر سے، ہر بلا سے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ مہربانی فرمائیں گے۔ میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ آمین یہ آمین۔ سعدیہ، آپ کیا کہتی ہیں اس ٹاپک پہ؟ آپ بھی بتائیے۔ آپ نے ماشاءاللہ بڑی سیر حاصل اس پہ گفتگو کی، اور بالکل ٹو دی پوائنٹ۔ میں سمجھتی ہوں یہ آج کا مطلب یہ بہت بڑا ایسا ہے کہ جسے یا تو لوگ بہت سیریس لیتے ہیں یا بالکل نان سیریس لیتے ہیں۔ آپ نے اسے بچت کا طریقہ بھی بتایا، اور بتایا کہ یہ عوامل ہوتے ہیں۔ اور آپ جب گفتگو کری تھی تو میں بیچ میں وہ کہتے ہیں کنفیس کر لوں کہ میں بیچ میں تھوڑا سو بھی گئی تھی، اور آڈینس شاید مجھے دیکھ رہی ہو، لیکن یہ بھی نیند بھی جو ہے نا سولی پہ بھی آ جاتی ہے، اللہ نے ایسا سسٹم بنایا ہے۔ بہرحال یہ احتیاطیں ہمیں کرنی چاہیے۔ بڑے بوڑھے جو باتیں کرتے تھے ہم ان کو کبھی مذاق سمجھ کے، لیکن جب میں نے سرچ ورک کیا تو زیادہ تر وہ چیزیں ہیں جو احادیث میں بھی جن کا ذکر ہے، کپڑے جھاڑ کے پہننا، باتھ روم میں نہ لٹکانا، یہ نہ کرنا، اس میں دیکھیں صرف دینی نہیں عوامل، اس میں کیا کہتے ہیں جو گرمیوں میں کیڑے مکوڑے، چھپکلیاں، یہ چیزیں گھسنے کا خطرہ ہوتا ہے، اور نیگیٹو انرجیز ہوتی ہیں وہاں پہ، وہ اتنی چیزیں مکس ہیں۔ لیکن ہمیں ان کا کہی ہوئی باتوں کو، ان اصولوں کو اپنانا چاہیے، تاکہ ہم
کسی بھی ناگہانی صورتحال سے اور مشکلات سے بچے رہیں. بہت شکریہ.